نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب تکلیف ہوتی فزیکل درد تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کے اپنے اوپر دم کرتے. ہاں سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر دم کرتے. عائشہ رضی اللہ عنہ بتاتی ہیں, صحیح بخاری کی حدیث ہے, کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا درد لاسٹ میں جب دنیا سے جانے سے پہلے جب درد بہت بڑھ گیا تو وہ پڑھتی اور پڑھ کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر دم کرتی اور ہاتھوں کو ملتی. تو مطلب ہمیں کیا پتا چلا, اگر آپ کی باڈی میں کبھی پین ہونا تو دوا لینا چاہیے, نہیں لینا چاہیے, لینا چاہیے, لیکن دوا کے ساتھ ساتھ میں دعا بھی کرنا چاہیے. تو دعا کے اندر سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھنا چاہیے. ہاں اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.